अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब शहबाज शरीफ वतन वापस पहुंचे हैं। 4 दिन वो बरतानिया में रहे। इससे पहले वो बहरीन गए, फिर बहरीन से बरतानिया में उनके जाने के बाद बहुत सी चेमगोइयां हुई और वो टाइम जिस वक्त एक नया नोटिफिकेशन जारी किया जाना था आर्मी चीफ के लिए, और खान की बहन ये बता चुकी हैं कि उन्हें ये पैगाम पहले ही दिया जा चुका था कि जब तक आर्मी चीफ का नोटिफिकेशन जारी नहीं हो जाता तब तक खान से मुलाकातें नहीं होंगी या उनकी मुलाकातें नहीं करवाई जाएंगी। अब मामला कहां से कहां निकल गया। बहुत सारी चीजें जिसमें पब्लिक को कोई इंटरेस्ट नहीं था वो सारी चीजें पब्लिक के सामने आ गई। तो अब 4 टोटल ओहदे हैं और इन चारों ओहदों पर बंदे तैनात होने हैं। एक सीडीएफ का ओहदा है, ये आर्मी चीफ को मिलेगा, फील्ड मार्शल को वो ये ओहदा अपने पास रखना चाहते हैं। फिर एक वाइस चीफ का ओहदा है जो तकरीबन आप ये समझ लें जो बर्री फौज का सरबराह होगा। ये भी बड़ा तगड़ा ओहदा है वाइस चीफ ऑफ स्टाफ का। एक स्ट्रेटेजिक कमांड का ओहदा है, एटम बम की कमांड उसके पास होगी। एक डीजी आईएसआई का ओहदा है, ये भी किसी न किसी को आने वाले वक्त में मिलना है। तो ये 4 ओहदे हैं और इन पर लगने की ख्वाहिश बहुत सारे सीनों में मचल रही है। बहुत सारे दिल बेताब हैं इन ओहदों पर आने के लिए। बहरहाल शहबाज शरीफ को वापस पाकिस्तान पहुंचना पड़ा। पहले इत्तला आई कि शहबाज शरीफ इस्लामाबाद जाएंगे, लेकिन फिर नई खबर आई कि शहबाज शरीफ लाहौर पहुंचे हैं, वो नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे, उसके बाद फिर आगे की हिकमत अमली तय की जाएगी। यानी नोटिफिकेशन अभी जारी होता है, कल जारी होता है, परसों जारी होता है। आखिर मसला आया क्या नोटिफिकेशन में और ये इतना मामला कैसे बन गया? ये बड़ा सीरियस इश्यू है। देखें, पाकिस्तान में जो भी आर्मी चीफ लगता है उसकी अप्रूवल खाली पाकिस्तान में नहीं होती, उसके लिए आलमी सतह पे भी लॉबिंग करवाना पड़ती है। अमेरिका को काबिल कबूल होना चाहिए, ये हमेशा से हम सुनते आए हैं। सऊदी अरब को काबिल कबूल होना चाहिए, क्योंकि ये ममालिक बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ ही सबसे इंपॉर्टेंट शख्स होता है, वजीर आजम वगैरह की कोई औकात नहीं है। लिहाजा आर्मी चीफ को लेकर इन लोगों के भी कुछ जज्बात होते हैं जिनका हर मर्तबा एहतराम किया जाता है। जब भी कोई नया आर्मी चीफ आने वाला होता है तो अमेरिका के साथ पींगे भी बढ़ जाती हैं, वहां ताल्लुकात भी बढ़ जाते हैं। तो शहबाज शरीफ लंदन में बैठे रहे, लेकिन अब मामला बड़ा गंभीर हो गया है। अमेरिका भी सोच रहा होगा कि बंदा कहां लगवाएं अपना। यानी एक सीडीएफ का ओहदा बना दिया, एक वाइस चीफ का ओहदा बना दिया, एक स्ट्रेटेजिक कमांड का ओहदा बना दिया अलग से, फिर डीजी आईएसआई का ओहदा तो पहले ही मौजूद था। अब इतनी खिचड़ी पका दी है इन्होंने और आइन को ऐसे अजीबो गरीब तरीके से तोड़ मरोड़ दिया है कि अक़वाम मुत्तहिदा को भी कहना पड़ा कि आपने क्या किया है। अमेरिका समेत सारे सर पकड़ के बैठ गए हैं कि ये क्या है, ये किस तरह का आइन है, किस तरह के होते हैं, कौन सा बंदा कहां लगना चाहिए। अब इनको भी ज़ाहिर टाइम चाहिए इस मामले को एनालाइज करने के लिए, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा को भी बोलना पड़ गया। और अक़वाम मुत्तहिदा नॉर्मली वही बात करता है पाकिस्तान जैसे ममालिक के बारे में जो बात अमेरिका से इनिशिएट होती है। बहुत से लोग इससे बड़ी उम्मीदें बांध रहे थे कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। देखें, हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में दूरी तो पैदा हो सकती है। नवाज शरीफ और मौजूदा बादशाह में अगर दूरियां पैदा हो भी जाए ना, तो ये एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं कर सकते। इसको आपको समझना पड़ेगा। असद उमर ने एक मिसाल भी दी। उन्होंने कहा कि जब इमरान खान के दौर में आईएसआई का चीफ लगाने के हवाले से तनाज़ा पब्लिक हो गया, फिर ये मसला हल भी हो गया, तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि असद मियां जो दरार पड़नी थी वो तो पड़ गई, यानी जो एक लकीर हमारे ताल्लुकात के बीच आनी थी वो तो आ गई। तो असद उमर ये इसलिए कह रहे हैं कि शायद अब एक और लकीर पैदा हो गई है मौजूदा हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा, क्योंकि इनके ताल्लुकात कोई मोहब्बत के ताल्लुकात नहीं है, इनके ताल्लुकात खौफ के ताल्लुकात हैं। क्योंकि ये सारे लोग इमरान खान से डरते हैं, उसकी मकबूलियत से खाइफ हैं और उसके आने की सूरत में अपना बदतरीन मुस्तकबिल देख रहे हैं। लिहाजा ये सारे लोग इस खौफ की वजह से एक दूसरे के साथ इकट्ठे हैं और जब तक इमरान खान की मकबूलियत रहेगी ये आपस में इकट्ठे रहेंगे। नवाज शरीफ ने मौके से फायदा उठाते हुए अपने कुछ सहाफियों से बयानात दिलवा लिए कि मियां साहब कोई बड़े इनकलाबी बन रहे हैं, ये मामला कर देंगे, वो कर देंगे। मैंने कल भी कहा था कि ये गुजारा मौजूदा जनरल साहब के साथ ही करेंगे, इन्हें इन्हीं के साथ चलना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि जो कुछ शरीफ खानदान के लिए
یا موجودہ رجیم کے لیے موجودہ بادشاہ نے کیا ہے، یہ تو جنرل باجوہ بھی نہیں کر سکتا تھا. یعنی جس لیول تک پاکستان میں عوام کے ساتھ مخالفت لی ہے ادارے نے، اس سے پہلے کسی ڈکٹیٹر کے دور میں بھی اتنی مخالفت نہیں لی گئی. تو اس سے بہتر آدمی نواز شریف، شہباز شریف اور زرداری صاحب کو نہیں مل سکتا جو اس لیول تک آ سکے. اچھا، ایک بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے، اور میں پہلے بھی یہ بات کئی دفعہ کر چکا ہوں، کہ جب بھی جرنیلوں کو ایکسٹینشن ملتی ہے تو وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس سے ادارہ بھی کمزور ہوتا ہے. آپ کسی بھی ادارے کے اندر جب ایکسٹینشنز دینا شروع کر دیتے ہیں، وہ ادارہ اندر سے کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہی کام ابھی اس مرتبہ پھر ہوگا. موجودہ جنرل صاحب ایکسٹینشن کے لینے کے بعد ہر گزرتے دن کے ساتھ کمزور ہوتے چلے جائیں گے. پھر ناظرین کرام، جو صحافی دن رات عمران خان پر یہ تنقید کرتے ہیں کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے سامنے سرنڈر کیوں نہیں کرتے، عمران خان تنقید کیوں کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پر، عمران خان 4 قدم پیچھے کیوں نہیں ہٹ جاتے، دن رات عمران خان پر بھی تنقید کرتے ہیں، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خود بھی مرے گا اور اپنے ساتھیوں کو بھی مروائے گا. اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وہی صحافی نواز شریف کے صرف ایک جملے پر صدقے واری جا رہے ہیں کہ عمران خان کو لانے والے بڑے مجرم ہیں، ان کا بھی احتساب کیا جائے. تو وہ صحافی جو سارا دن عمران خان کو تلقین کرتے تھے سرنڈر کرنے کی، پیچھے ہٹ جانے کی، مفاہمت کرنے کی، وہ سارے صحافی اب صدقے واری جا رہے ہیں نواز شریف کے اس بیان کے کہ نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ سے ڈو مور کا مطالبہ کیا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف نے ایک نئی لائن سیٹ کر دی ہے. تو اندازہ کریں آپ یہ کیسی منافقت ہے. عمران خان جب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کریں تو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان زیادتی کر رہا ہے، اور نواز شریف صرف اشارہ کرے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ انقلابی بن گیا. نواز شریف سے بڑا انقلابی کوئی نہیں ہے. اچھا، جن کو یہ لگتا ہے کہ یہ آپس میں لڑ پڑیں گے، ان کے لیے عرض ہے کہ میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ ان کے مفادات ایک ہیں، لہٰذا عوام کو ان دونوں سے لڑنا پڑے گا، یعنی اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور جو سیاسی مافیا اس وقت پاکستان پر قابض ہے اس سے بھی. عوام کو خود نکل کے ان دونوں سے لڑنا پڑے گا. ان دونوں کی آپسی لڑائی کا عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ناظرین کرام، ابھی جو چمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ یہ جو اس وقت 4 عہدے خالی ہیں، یہاں پر آرمی چیف یہ چاہتے ہیں کہ وائس چیف کا عہدہ فوری طور پر پور نہ کیا جائے، اسٹریٹجک کمانڈ کے عہدے پر بھی اپنا بندہ لایا جائے یا اگلے سال اس کو پور کیا جائے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جہاں پر چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں، لیکن موجودہ بادشاہ کا معاملہ تقریباً طے پا جائے گا. اب آج منگل ہے اور منگل کا دنگل ہے. پاکستان تحریک انصاف کو آج ثابت کرنا پڑے گا کہ عمران خان کی قید تنہائی کے خلاف وہ فیصلہ کن کوئی تحریک چلانا چاہتے ہیں یا اس کا فیصلہ کروانا چاہتے ہیں. دیکھیں، عالمی میڈیا میں یہ خبریں بار بار چل رہی ہیں، عالمی میڈیا اس پر آواز اٹھا رہا ہے. عمران خان کی سابقہ اہلیہ نے بھی اس پر آواز اٹھائی کہ عمران خان سے بات نہیں کرنے دی جا رہی، عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، ان کے بچے ان سے بات کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے مہدی حسن کا انٹرویو جو خواجہ آصف کا انہوں نے کیا تھا اس پر بھی ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ حتیٰ کہ بچوں کے ساتھ بھی عمران خان کی بات نہیں کروائی جا رہی. تو عالمی میڈیا، رائٹر ہے یا باقی امریکن یا یورپین میڈیاز ہیں، وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان قید تنہائی میں ہیں، ان کے ساتھ لگاتار زیادتی بڑھتی جا رہی ہے. ان کی زندگی کے حوالے سے ان کی فیملی کو خدشات ہیں، خاص طور پر ان کے بیٹوں اور ان کی بہنوں کے حوالے سے سٹیٹمنٹ بتایا جاتا ہے. تو آج منگل کا دن ہے، بڑی تعداد میں کارکنان اور رہنماؤں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ سارے کے سارے اڈیالہ جیل کے باہر پہنچیں. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ کیونکہ یہ آ رہے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر تو ہم ان کو دور روکیں گے، قریب نہیں آنے دیں گے اڈیالہ جیل کے. تو یہ آج پتہ چل جائے گا تھوڑی دیر بعد، کیونکہ پہلے لوگ اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے، اس کے بعد اڈیالہ جیل کی طرف آئیں گے. تو کہاں پہ ان کو روکا جائے گا، کس جگہ پہ ناکے لگائے جائیں گے، کتنی سختی کی جائے گی، یہ ساری چیزیں ہمیں اگلے 2 گھنٹوں میں پتہ چل جائیں گی. اچھا، سہیل آفریدی نے ایک اور بات کی کہ نیم اینڈ شیم کریں گے، یعنی وہ تمام لوگ جنہوں نے عمران خان سے ٹکٹ لے کر الیکشن لڑا، ان کے نام پر ووٹ لیا، ایم این اے بنے، ایم پی اے بنے، سینیٹرز بنے، چاہے پنجاب میں ہوں، کے پی کے میں ہوں، یا جنہیں فارم 47 کے ذریعے ہروایا گیا، تمام وہ لوگ ان کو باؤنڈ کیا گیا ہے کہ یہ سارے کے سارے پہنچے اڈیالہ جیل کے باہر، کیونکہ آج عمران خان کی بہنوں نے ملاقات کرنے کے لیے جانا ہے.
اب نیم اینڈ شیم کیا جائے گا. سوشل میڈیا پر بڑا تماشا لگے گا. جو لوگ نہیں پہنچیں گے انہیں بڑا سالڈ ریزن دینا پڑے گا کہ کیوں وہ اڈیالہ جیل کے باہر نہیں پہنچے, جب پارٹی نے کال دی تھی کہ سارے لوگوں کو اڈیالہ جیل کے باہر پہنچنا ہے عمران خان کی بہنوں کے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے, تاکہ عمران خان کی بہنوں کی اپنے بھائی کے ساتھ ملاقات ہو سکے اور عمران خان کی خیریت دریافت کی جا سکے. تو یہ صورتحال ہے. ابھی 2 گھنٹوں میں اس حوالے سے مزید جو ہے وہ تفصیلات آ جائیں گی, جس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.